کہ میرے پیغمبر کی ذات خوشبو میرے پیغمبر کی بات خوشبو میرے پیغمبر کی ذات خوشبو میرے پیغمبر کی بات خوشبو جنم لڑک پن جوانی خوشبو جا کے سنیں جنم لڑک پن جوانی خوشبو نبی کی ساری حیات خوشبو میرے پیغمبر کی ذات خوشبو قدم مبارک میرے نبی کے جہاں جہاں دوستوں لگے ہیں سبحان اللہ کرے قدم مبارک میرے نبی کے جہاں جہاں دوستوں لگے ہیں وہ گلیاں خوشبو کوچے خوشبو وہ شہر خوشبو دیہات خوشبو میرے پیغمبر کی ذات خوشبو اور خدا کی مرضی کس کی مرضی ایسی باتیں ہر نعت خوان آپ کو نہیں بتائے گا یہ سودا ہر دکان پر آپ کو نہیں ملے گا سچ کی دکانیں بھی بڑی کم ہیں کسٹمر بھی بڑے کم ہیں آج کل چل پڑا ہے کہ کدی اٹھتی سی کدی بہندی سی اٹھاندی ڈگدی رہندی سی آج کروں گا کہ خدا کی مرضی سے سیدہ عائشہ بنی ہے نبی کی دلہن خدا کی مرضی سے جلنے والا تو جلتا رہے خدا کی مرضی شادی کرانے والا کون ہے دلہن پسند کرنے والا کون ہے رشتہ کرانے والا کون ہے خدا کی مرضی سے سیدہ عائشہ بنی ہے نبی کی دلہن نکاح خوشبو بیاہ خوشبو اوئے براتی خوشبو برات خوشبو میرے پیغمبر کی ذات خوشبو میرے پیغمبر کی بات خوشبو میرے پیغمبر کی ذات خوشبو اور صدیق خوشبو عمر بھی خوشبو صدیق خوشبو عمر بھی خوشبو غنی بھی خوشبو علی بھی خوشبو صدیق خوشبو عمر بھی خوشبو غنی بھی خوشبو علی بھی خوشبو میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا نبی کی ساری جماعت خوشبو میرے پیغمبر کی ذات خوشبو اور ملتان کے بہادروں صحابہ غلام دوستو زبان خوشبو بیان خوشبو حدیث خوشبو قرآن خوشبو زبان خوشبو بیان خوشبو حدیث خوشبو قرآن خوشبو سید ارشد نے جو سنائی اس خراب سپیکر میں سید ارشد نے جو سنائی وہ مصطفیٰ کی ہے نعت خوشبو میرے پیغمبر کی ذات خوشبو آخری بات ہے